बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम दोस्तों आपके घर का एक ऐसा हिस्सा ज़रूर है जिसमें 24 घंटों में एक बार घर का हर फर्द तकरीबन ज़रूर जाता है। बाज़ औक़ात तो कुछ लोग एक से ज़्यादा मर्तबा भी 24 घंटे के अंदर आपके घर के उस हिस्से में जाते होंगे। घर के उस हिस्से का नाम बैतुल खला, वॉशरूम या टॉयलेट है। दोस्तों हम मुसलमान के तौर पर टॉयलेट का इस्तेमाल दुरुस्त तरीके से नहीं जानते और इसमें ऐसी गलतियां कर देते हैं जिससे हमारी ज़िंदगियों में नहूसत और मुख्तलिफ तरह की आजमाइशें और अजाब आते हैं। कभी आपने महसूस किया कि आप सारे अच्छे काम करते हैं, नमाजें पढ़ते हैं, इबादत करते हैं, किसी का दिल भी नहीं दुखाते, लेकिन फिर भी आपकी ज़िंदगी में सुकून और इत्मीनान नहीं होता। आप ये जानकर हैरान हो जाएंगे कि इसकी वजह भी बैतुल खला में आदाब और इस्लामी अहकामात के मुताबिक वक्त ना गुजारना हो सकती है। हो सकता है कि आप सोच रहे हों कि इसमें कौन सी बड़ी रॉकेट साइंस है कि वॉशरूम कैसे इस्तेमाल करना है, मगर दीन इस्लाम ने इस रॉकेट साइंस को वाज़े तौर पर खुले अल्फाज में समझाया है। बिलखुसूस मर्दों और औरतों के बैतुल खला जाने का तरीक़ा और वहाँ पर क्या कुछ कैसे करना है, ये बहुत मुख्तलिफ और वाज़े है। लेकिन अफसोस की बात यह है कि हमारे यहाँ इस तरह के मौज़ूआत पर ज़्यादा बात नहीं होती। आम तौर पर लोग झिझकते हैं और शर्माते हैं। दोस्तों वॉशरूम या टॉयलेट इस्तेमाल करने का तरीका सीखना भी बहुत ज़रूरी है, मगर कुछ लोग इसको मायूब समझते हैं, झिझकते हैं। लेकिन ये जानकर आपको हैरत होगी, मुशरिकीन जब मुसलमानों से तंज के तौर पर कहते थे कि तुम्हारे नबी तो तुम्हें पाखाना करने के तरीक़े भी सिखाते हैं, तो हज़रत सलमान फ़ारसी ने फ़ख्र से कहा कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सब कुछ ही सिखाया है और इस्तंजे से मुतालिक भी ज़रूरी हिदायत दी हैं। हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु अन्हु ने हिकमत से भरपूर जवाब दिया। आपने उन मुशरिकीन के तंज की कोई परवाह ना की और ऐसा जवाब दिया जो एक शेख अपने मुरीद की रहनुमाई करते हुए देता है कि ये कोई काबिले इस्तेहज़ा या हैरत बात नहीं है, बल्कि ये तो एक अटल हकीकत और काबिले एज़ाज़ बात है कि हमें ये भी सिखाया जाता है। और जब ऐसा है तो तुम पर लाजिम है कि हर धर्मी छोड़ो और सिराते मुस्तकीम इख्तियार करो। ये सिराते मुस्तकीम तुम्हारे बातिन और ज़ाहिर को पलीदगियों और निजासत से पाक कर देगा। हदीस मुबारका में पेशाब या पाखाना करने से मुतालिक 4 हिदायत इरशाद फरमाई गई हैं। पहली ये कि क़ज़ाए हाजत के वक्त इस तरह बैठा जाए कि आपका मुंह क़िबले की तरफ ना हो और ना ही पीठ। ये हुक्म क़िबला के अदब और एहतराम और तक़द्दुस की खातिर था कि कोई भी ज़ी शऊर इंसान जो लतीफ़ और रूहानी हकीकतों का इदराक करने वाला हो, वो इस मौके पर किसी मुक़द्दस और मोहतरम चीज़ की तरफ मुंह या पुश्त करने को बेअदबी शुमार करते हुए इस तर्ज के अपनाने से गुरेज करेगा। दोस्तों यहाँ आपके जहन में ये आ सकता है कि ये तो पुराने दौर में ऐसा था कि वॉशरूम में जिस तरफ क़िबला हो, इंसान के इख्तियार में हो कि वो उस तरफ मुंह ना करे। आजकल तो इंडियन सीट या कमोड का इस्तेमाल किया जाता है जो कि ज़मीन पर फिक्स होता है और उसको उठाकर घुमाया नहीं जा सकता। लिहाजा मकान बनाते वक्त और तामीर के दौरान इस बात का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है कि आपके वॉशरूम में कमोड या इंडियन सीट का रुख जब उसको इस्तेमाल किया जाए तो आपका चेहरा या फिर आपकी पीठ क़िबला की तरफ ना हो। लिहाजा मकान की तामीर के दौरान इस बात का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है। एक और हिदायत इस्तंजे से मुताल्लिक है कि अपना दायां हाथ हरगिज़ इस्तेमाल ना किया जाए, बल्कि बाएं हाथ को फ़ौक़ियत दी जाए। और ऐसा इसलिए कि अल्लाह ताला ने दाएं हाथ को बाएं हाथ पर फ़ौक़ियत दी है। इस हाथ को आला, मोहतरम, मुक़द्दस, साफ़ सुथरे और नफीस कामों के लिए तो इस्तेमाल किया जा सकता है, गंदगी साफ़ करने और रज़ील कामों के लिए नहीं। चुनांचे दाएं हाथ के शर्फ़ व एहतराम की वजह से इस्तिंजा करते हुए इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। लेकिन अगर आप पैदाइशी तौर पर बाएं हाथ का हर काम में बाएं हाथ को ही इस्तेमाल करते हैं, तो ऐसा करना आपके लिए आसान हो सकता है। तीसरी हिदायत ये की गई है कि इस्तंजे के लिए कम अज़ कम 3 ढीलों को इस्तेमाल किया जाए। इसकी वजह ये थी कि आम तौर पर सफाई 3 पत्थरों से कम में पूरी तरह नहीं होती थी। लिहाजा जब पानी दस्तयाब नहीं था तो पत्थरों से नजासत साफ करने के लिए जब भी इस्तेमाल किया जाता तो कहा गया कि 3 पत्थर इस्तेमाल किए जाएं। आज अगर पानी वाफिर है या टॉयलेट पेपर भी मैसर है तो काबिल इत्मीनान सफाई करने में भी हरज नहीं है
اور چوتھی ہدایت یہ دی گئی ہے کہ استنجے کے لیے کسی جانور کی گری پڑی ہڈی یا ان کے فضلے کو استعمال نہ کیا جائے۔ دراصل اس طرح زمانہ جاہلیت میں کیا جاتا تھا کہ نجاست سے نجاست کو پاک کرنے کی کوشش کی جاتی تھی، مگر اس کی ممانعت فرما دی گئی ہے، اور یہ حکم مردوں اور عورتوں دونوں کے لیے ہے۔ اسلام نے ہمیں صرف استنجے اور تیمم سے متعلق ہی ہدایات نہیں دی، بلکہ بیت الخلاء کے استعمال سے پہلے اور بعد کی دعا بھی بتائی گئی۔ حضرت زید بن ارقم رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حاجت کے ان مقامات میں خبیث مخلوق شیاطین وغیرہ رہتے ہیں، پس تم میں سے جب کوئی بیت الخلاء جائے تو چاہیے کہ پہلے یہ دعا پڑھے کہ میں اللہ کی پناہ لیتا ہوں خبیث جنوں اور خبیث جننیوں سے۔ اس دعا کی برکت سے انسان شریر جنات کے اثرات سے محفوظ ہو جاتا ہے، کیونکہ یہ گندی جگہیں جنات اور شیاطین کا مسکن ہوتی ہیں، اور یہ مخلوق ان جگہوں پر آ کر فراغت حاصل کرنے والوں کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کرتی ہیں۔ اسی لیے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے اس بات کی تعلیم دی گئی کہ جب تم قضائے حاجت کے لیے ایسی جگہوں پر جاؤ تو ان کے شر سے بچنے کے لیے اللہ کی پناہ میں آ جایا کرو۔ چنانچہ روایات میں آتا ہے کہ اس دعا کے پڑھنے والا شریر جن اور شریر جنیوں کے اثرات سے محفوظ ہو جاتا ہے۔ بیت الخلاء کے استعمال کے لیے مردوں اور عورتوں کے درمیان کچھ زیادہ فرق نہیں ہے۔ جو ہدایات مردوں کے لیے ہیں وہی عورتوں کے لیے بھی ہیں، مگر کئی ایسے مسائل ہیں جنہیں ہم مسئلہ سمجھتے ہی نہیں، یعنی کئی لوگ تو کھڑے ہو کر پیشاب کر دیتے ہیں۔ مغربیت کی تقلید میں کھڑے ہو کر پیشاب کرنے کو جدت، تہذیب اور اسلوب زندگی اور ماڈرنزم سمجھتے ہیں۔ اس عمل کے لیے نہ بیٹھنے کو ضروری خیال کرتے ہیں اور نہ ہی پانی سے استنجا کرنے کو کوئی اہمیت دیتے ہیں۔ اب تو باقاعدہ ہر جگہ پیشاب کے لیے دیواروں میں ایسی جگہیں بنائی گئی ہیں جہاں کھڑے ہو کر پیشاب کرنا ممکن ہوتا ہے۔ ایسے بیت الخلاء ایئرپورٹ، ریلوے اسٹیشن، روٹ کی بڑی بسوں کے اڈوں اور یہاں تک کہ حاجیوں کے لیے تیار کی جانے والی رہائش گاہوں میں بھی ہوتے ہیں۔ حالانکہ کھڑے ہو کر استنجا کرنا شرعاً ممنوع ہے۔ اس فعل کے مرتکب اپنے کپڑوں کو بھی پاک نہیں رکھ سکتے اور اپنے بدن کو بھی نہیں۔ اس کے علاوہ اکثر یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ سخت فرش پر اگر پیشاب کیا جائے تو سمجھا جاتا ہے کہ ہم پیشاب کے چھینٹوں سے بچ گئے ہیں، مگر جدید سائنس ہمیں بتاتی ہے کہ پیشاب کرتے وقت چھینٹیں اوپر کی طرف اڑتے ہیں جو آنکھ سے نظر نہیں آتے، مگر لاکھوں کی تعداد میں ہوتے ہیں۔ ان سے بچنے کے لیے نچلی جگہ پر دھار رکھنا ضروری ہے۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ ایک بار نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دو قبروں کے پاس سے گزرے تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ ان دونوں کو عذاب ہو رہا ہے، اور ان دونوں کو عذاب کوئی بڑے بڑے اور مشکل کاموں کی وجہ سے نہیں ہو رہا، بلکہ ان میں سے ایک کو پیشاب کی چھینٹوں سے نہ بچنے کی وجہ سے عذاب ہو رہا ہے اور دوسرے کو غیبت کرنے کی وجہ سے۔ پھر اگر کسی گھر میں بیت الخلاء قبلہ رو بنا ہو یا اس طرح بنا ہو کہ قبلہ کی طرف پشت ہو تو اہل خانہ پر ٹھیک سمت میں بیت الخلاء بنانا واجب ہے۔ البتہ اگر اس بیت الخلاء میں رخ قبلہ کی طرف سے پھیر کر بیٹھا جائے تو پھر جائز ہے، مگر آج کل کے دور میں ایسا ممکن نہیں۔ دوستو، آج کل یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ لوگ موبائل فون لے کر باتھ روم میں جاتے ہیں اور گھنٹوں بھر اندر ہی رہتے ہیں۔ برطانیہ میں باتھ روم کا سامان بنانے والی کمپنی نے 2000 افراد پر ریسرچ کی، جس میں پایا کہ 43% افراد نے مصروف زندگی میں خود کو پرسکون رکھنے کے لیے بیت الخلاء میں خود کو الگ تھلگ کرنے کو کہا۔ 13% شرکا نے کہا کہ اپنے شریک حیات سے علیحدہ وقت گزارنے کے لیے ایسا کیا، یعنی کہ اپنا می ٹائم مل جاتا ہے۔ تحقیق میں سامنے آیا ہے کہ ایک عام برطانوی شہری ہفتے میں 1 گھنٹہ 44 منٹ یا مہینے میں تقریباً 24 گھنٹے یعنی کہ ایک دن واش روم میں ہی گزار دیتے ہیں۔ خواتین بھی کسی سے کم نہیں، وہ ہفتے بھر میں 1 گھنٹہ 42 منٹ واش روم میں رہتی ہیں۔ علماء کا اس بارے میں کہنا ہے کہ بیت الخلاء میں گندگی اور سطر کے کھلے ہونے کی حالت ہوتی ہے۔ اگر سطر بند بھی ہو تو ایسی جگہ پر زیادہ دیر بیٹھنا ہی نہیں چاہیے، جہاں جانے سے پہلے ہمیں جنات سے بچنے کی دعا مانگنے کی ہدایت ہے۔ کیا کوئی 1 گھنٹہ یہاں رہے تو اس کے ذہن پر کوئی اثر نہیں پڑے گا؟ اور پھر لوگ باتھ روم میں بیٹھ کر باتیں کرتے ہیں، فون سنتے ہیں، گانے گاتے ہیں، خود کو فخر سے باتھ روم سنگر کہتے ہیں۔ حالانکہ سطر کھلے ہونے کی حالت میں گفت و شنید کی ممانعت احادیث میں وارد ہوئی ہے، اور تو اور بلا ضرورت بیت الخلاء میں بات کرنے کو فقہا نے اسے حرام قرار دیا ہے۔ لہٰذا بیت الخلاء یا غسل خانے میں اگر سطر کھلا ہو
تو باتیں کرنا مکروہ ہوگا، تاہم اگر سطر کھلا نہ بھی ہو تب بھی غیر ضروری باتیں نہیں کرنی چاہیے۔ عبادات کے لیے چونکہ طہارت ضروری ہے، اسی لیے قضائے حاجت سے فراغت پر استنجا کرتے وقت مبالغے کی حد تک ان تمام احتیاطوں کو پورا کرنے کی ضرورت ہے۔ آخر میں اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ ہمیں دین کے اس اہم اور عظیم الشان حکم کو نہایت کامل اور احسن طریقے سے ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دوستو، ہمارے چینل ہم قدم کو سبسکرائب کر لیجئے۔ اللہ حافظ۔